کے جسم سے جو نکلنے والے اعمال ہیں اس کے لحاظ سے انسان کا وزن ہوتا ہے. ہم کسی کو تولتے ہیں اس کی دنیا پر، اس کی چیزوں پر، اس کے خاندان پر. یہ تول اللہ کے ہاں ہے نہیں. وہاں جو تول لگا ہوا ہے وہ ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، سب سے زیادہ عزت وہ پاتا ہے جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوتا ہے.